अस्सलाम वालेकुम। हमने पिछली एपिसोड में ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस के साइकियाट्री और न्यूरोलॉजी अलामात की बात की और ख़ुसूसन इस बात पर ज़ोर दिया कि ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस बीमारी मुख्तलिफ़ मरीज़ों में मुख्तलिफ़ अलामात के साथ ज़ाहिर होती है। इसलिए आपका न्यूरोलॉजिस्ट या साइकियाट्रिस्ट शुरू में तो इन अलामात को आम नफ्सियाती या आसाबी बीमारी समझ कर इलाज कर रहा होता है, लेकिन मर्ज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा की के मिस्दाक आगे चलकर पता चलता है कि इसे कोई आम बीमारी नहीं बल्कि ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस था। रिसर्च नाजरीन ये बताती है कि कई दफ़ा मरीज़ को सही डायग्नोज करने में 2-3 महीने लग जाते हैं। अपने इस एपिसोड में हम डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट के ऊपर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस को डायग्नोज करने के लिए हमें किन किन टेस्टों की ज़रूरत पड़ सकती है और इसके बाद मैं आपको डायग्नोज करने का जो क्राइटेरिया है उसके बारे में मुख्तसरन बताऊंगा। इसमें पहला टेस्ट है एमआरआई ब्रेन विथ कंट्रास्ट। एमआरआई के अंदर आपको जो टेम्पोरल लोब का हिस्सा है यहाँ पर आपको एबनॉर्मेलिटी नज़र आएगी और ये एबनॉर्मेलिटी आपको ज़्यादातर केसेस में दोनों तरफ नज़र आएगी। यहाँ मैं एक बात की वजाहत कर दूँ, वो ये कि हमारे मुल्क में जो एमआरआई की मशीनें जगह जगह लगी हुई हैं वो लो क्वालिटी की हैं, 0.5 टेस्ला की या उससे कम की हैं और उसकी वजह से वो ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस में जो टेम्पोरल लोब में एबनॉर्मेलिटी हमें नज़र आती है वो बआसानी मिस हो सकती है, नज़र नहीं आ सकती। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अगर आपका डॉक्टर ये सोच रहा है कि मरीज़ को ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस हो सकता है तो उसे चाहिए कि वो अच्छी क्वालिटी के एमआरआई 1 टेस्ला पावर या उससे ऊपर वाली एमआरआई मशीन से एमआरआई करवाए। इसी ज़िम्मन में दूसरी बहुत अहम बात वो ये कि एमआरआई में जो टेम्पोरल लोब के अंदर हमें एबनॉर्मलिटी नज़र आई, ये एबनॉर्मलिटी सिर्फ ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस में ही नज़र नहीं आएगी, बल्कि कुछ और बीमारियां भी हैं जिसमें ये चीज़ नज़र आती है। और इस बात का इल्म रखना आपके न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर के लिए बहुत ज़रूरी होता है ताकि वो ये फ़ैसला कर सके कि मरीज़ की अलामत आया ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस की वजह से है या किसी और वजह से। इसमें मैं खुसूसन एक बीमारी का जिक्र करना चाहूँगा, वो है वायरल इंसेफ्लाइटिस, हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरल इंसेफ्लाइटिस। हमने पिछली वीडियो में जिस अहमद अली नाम के मरीज़ का आपसे डिस्कस किया था उसमें उनके न्यूरोलॉजिस्ट को इसी वायरस के इन्फेक्शन की बीमारी समझकर उन्होंने उनको ट्रीट किया था, जिसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ था क्योंकि अहमद अली का केस वायरल इंसेफ्लाइटिस नहीं था बल्कि ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस था। दूसरा टेस्ट है ईईजी। देखिए, जिस तरह दिल की एक्टिविटी को देखने के लिए हम ईसीजी निकालते हैं, इसी तरह दिमाग की एक्टिविटी को देखने के लिए हम ईईजी करते हैं। और अगर पेशेंट ऑटो इम्यून इंसेफ्लाइटिस है तो उसमें वही एरिया जिसका नाम मैंने टेम्पोरल लोब, ये बार बार मैं ये नाम ले रहा हूँ, इसको याद रखिएगा, वहाँ पर आपको एबनॉर्मल डिस्चार्ज नज़र आएंगे ईईजी के अंदर। अगर ये एबनॉर्मलिटी आपको मिलती है तो आपको ये सपोर्ट करेगी, लेकिन बाज़ औक़ात ईईजी नॉर्मल भी आ सकती है। इस सिचुएशन में आपको ज़्यादा ज़ोर अपने क्लिनिकल जजमेंट पे देना पड़ेगा और एमआरआई के अंदर जो फाइंडिंग्स नज़र आ रही हैं उसके ऊपर देना पड़ेगा, या फिर इस तीसरे टेस्ट के ऊपर देना पड़ेगा जिसको हम CSF एनालिसिस कहते हैं, जिसमें हम कमर से पानी निकाल कर उसे लेबॉर्ट्री टेस्ट के लिए भेजते हैं। नाजरीन, इस टेस्ट को करवाने के हमारे 2 बुनियादी मकसद होते हैं। एक तो ये होता है कि कहीं दिमाग के अंदर वायरस का इन्फेक्शन तो नहीं है जिसको हमने हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस इंसेफ्लाइटिस का नाम दिया, तो उसको देखना बड़ा ज़रूरी होता है और उसके लिए फिर हम एक टेस्ट भिजवाते हैं जिसको हम HSV PCR कहते हैं। अगर वो नेगेटिव आता है तो हमारी तसल्ली हो जाती है कि इसको वायरल इंसेफ्लाइटिस नहीं है। हमारा दूसरा मकसद इस CSF के अंदर कुछ ख़ास एंटीबॉडीज़ को देखना होता है। आपको मैं बता चुका हूँ कि इस बीमारी के अंदर हमारी बॉडीज़ जो है वो एंटीबॉडी बनाती है, तो इनमें से एक लिस्ट है जो कि मैंने स्क्रीन पर अगर आप नज़र डालें
تو وہ اینٹی باڈیز کی ایک لسٹ نظر آتی ہے جو کہ آٹو امیون انسیفلائٹس کروا سکتی ہے، لیکن یہ ساری اینٹی باڈیز پاکستان میں ہر جگہ دستیاب نہیں ہیں۔ لیکن ہم عمومی طور پر ایک اینٹی باڈی بھیجتے ہیں جو کہ اکثر جگہوں پر اویلیبل ہے، اس کا نام ہے اینٹی NMDA ریسیپٹر اینٹی باڈیز۔ تو اگر CSF کے اندر آپ کو اینٹی NMDA ریسیپٹر اینٹی باڈیز نہیں ملتی، جو کہ تقریباً 70-80% کیسز میں ہوتی ہیں، تو آپ پریشان نہ ہوں۔ آپ اس کی بنیاد پر ہرگز نہیں کہیں گے کہ اس کو آٹو امیون انسیفلائٹس نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ اینٹی باڈی نہیں ہے، دوسری اینٹی باڈیز ہوں جس کو ہم چیک نہیں کر سکے، کیونکہ کئی لیبارٹریز میں ایون بڑے بڑے شہروں میں بھی وہ اینٹی باڈیز کے ٹیسٹ اویلیبل نہیں ہوتے۔ تو اگر اینٹی باڈی ٹیسٹ CSF کے اندر، کمر کے پانی کے اندر نہیں آ رہے، تو اس کی بنیاد پر آپ یہ نہیں کہیں گے کہ اس مریض کو آٹو امیون انسیفلائٹس نہیں ہے، بلکہ مریض کی اگر ہسٹری، مریض کا MRI یا مریض کی EEG کے اندر جو ایبنارملٹیز آ رہی ہیں وہ آپ کو کنونس کر رہی ہیں کہ اس کو آٹو امیون انسیفلائٹس ہو سکتا ہے، تو پھر آپ کو آٹو امیون انسیفلائٹس کے بارے میں سوچنا پڑے گا۔ تو ناظرین، ابھی تک ہم نے جتنی بھی بات کی ہے، آئیں اس کو ایک کوزے میں بند کر دیں، اور اس کوزے کا نام ہے ڈائگنوسٹک کرائٹیریا، یعنی وہ طریقہ کار، وہ کرائٹیریا جس کی بنیاد پر ہم کہیں کہ مریض کو آٹو امیون انسیفلائٹس ہے۔ تو اس ڈائگنوسٹک کرائٹیریا میں جو ہے وہ 3 چیزیں، اگر آپ کو تینوں کی تینوں چیزیں مل جاتی ہیں تو اس کو ہم کہیں گے ڈیفینٹ، یعنی یقینی طور پر یہ آٹو امیون انسیفلائٹس ہے۔ تو وہ 3 چیزیں کیا ہیں؟ نمبر 1، کلینیکل سمٹمز، یعنی مریض کی جو نفسیاتی یا اعصابی علامات ہیں وہ ایک دم سے نہ آئیں، بلکہ آہستہ آہستہ ظاہر ہوں، اور یہ علامات ہفتوں میں بڑھتی چلی جائیں۔ نمبر 2، MRI برین کی فائنڈنگز، MRI برین میں ٹیمپورل لوب کے اندر آپ کو ایب نارمل سگنلز ملیں، اور پریفریبلی وہ دونوں طرف کے ٹیمپورل لوب کو متاثر کریں۔ اور تیسری امپورٹنٹ چیز کہ جو کمر سے پانی نکالا تھا CSF، اس کے اندر آپ کو اینٹی باڈیز ملیں، اور اس میں ہم نے ایک اینٹی باڈی کا ذکر کیا تھا جو کہ ہمارے پاس اویلیبل ہے بآسانی، اس کا نام ہے اینٹی NMDA ریسیپٹر اینٹی باڈیز۔ تو ناظرین، اگر یہ چیزیں مل جاتی ہیں آپ کو، تو آپ کہیں گے کہ یہ تو یقینی یعنی ڈیفینٹ آٹو امیون انسیفلائٹس ہے۔ لیکن کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کلینیکلی مریض کی علامات تو بہت آپ کو کنونس کر رہی ہوتی ہیں، لیکن ٹیسٹ آپ کو سارے کے سارے پازیٹیو نہیں آتے یا کچھ آتے ہیں، تو ایسی سچویشن میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈیفینٹ نہیں ہے بلکہ پاسبل آٹو امیون انسیفلائٹس ہے۔ لیکن ایسی صورت میں بہت ضروری ہے کہ آپ نے اور اسباب، مثلا وائرل انسیفلائٹس وغیرہ کو رول آؤٹ کر دیا ہو۔ آئیے اب بات کرتے ہیں علاج کی۔ دیکھیے، علاج کی ایک لمبی تفصیل ہے جس میں میں نہیں جاؤں گا، میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو آسان زبان میں سمجھا سکوں۔ آٹو امیون انسیفلائٹس کے علاج میں جو دوائیاں استعمال کی جاتی ہیں، ان کا مین ٹارگٹ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہمارا امیون سسٹم، یعنی دفاعی نظام، جو ہمارے دماغ کے خلاف اینٹی باڈیز بنا رہا ہوتا ہے، اور وہ ہمارے دماغ خصوصاً ٹیمپورل لوب کو جا کے ڈیمیج کر رہی ہوتی ہیں۔ یہ دوائیاں اسی امیون سسٹم کو مختلف طریقوں سے سپریس کرتی ہیں، دبا دیتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنا کام کھل کر نہیں کر پاتا، اور اینٹی باڈیز بننا یا تو کم ہو جاتی ہیں یا بالکل بند ہو جاتی ہیں۔ نتیجتاً مریض کی طبیعت میں آہستہ آہستہ بہتری آتی جاتی ہے۔ اسکرین پر میں نے یہ دوائیاں لکھ دی ہیں، ان کی 2 کیٹیگریز ہیں۔ ایک فرسٹ لائن ٹریٹمنٹ، جس میں IV اسٹیرائڈ دے سکتے ہیں یا IV امیونوگلوبولن دے سکتے ہیں۔ اگر بیماری کی نوعیت شدید ہو تو پلازما ایکسچینج بھی کر سکتے ہیں، جس میں خون کو چھانا جاتا ہے، اور اس میں موجود اینٹی باڈیز جو دماغ کو ڈیمیج کر رہی ہوتی ہیں ان کو چھان کر نکال دیا جاتا ہے۔ جبکہ سیکنڈ لائن ٹریٹمنٹ ان مریضوں کو دیا جاتا ہے جو یا تو فرسٹ لائن ٹریٹمنٹ سے بہتر نہیں ہو پائے، یا پھر ان کو شروع میں تو بہتری ہوئی لیکن پھر دوبارہ وہ علامات واپس آ گئیں۔ ان خاص اور انتہائی ضروری علاج کے علاوہ مریض کو ساتھ ساتھ وہ دوائیاں بھی دی جاتی ہیں جو ان کی نفسیاتی علامات کو، مرگی کو، اور اگر کوئی انوالنٹری موومنٹ وغیرہ ہے تو اس کو بھی کنٹرول کرے۔ اور ناظرین، آخر میں یہ
کہ کیونکہ آٹو امیون انسیفلائٹس کینسر کے مریضوں میں بھی ہوتا ہے اور ایسے مریضوں کے کچھ مزید ٹیسٹ خصوصاً سی ٹی یا ایم آر آئی کیپ یعنی چیسٹ ایبڈومن اور پیلوس وغیرہ کے کر کے دیکھا جاتا ہے کہ کہیں کوئی کینسر وغیرہ تو ان جگہوں پر گرو نہیں کر رہا. اگر وہ مل جاتا ہے تو اسے لازماً الگ سے علاج کیا جاتا ہے اور اس کے لیے ہم کینسر کے ڈاکٹر جسے ہم آنکولوجسٹ کہتے ہیں اس کو انوالو کرتے ہیں. اس بیماری سے متعلق اگر کوئی سوال ہو تو میں گزارش کروں گا کہ کمنٹ باکس میں آپ ضرور اس بارے میں سوال پوچھیں. آپ اپنے پیاروں کا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.